الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. بجے چہروں کا زنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا. بجے چہروں کا زنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. محترم و مکرم حضرات علماء کرام اور میرے غیور ساتھیوں، آج میں آپ حضرات کے سامنے سیرت مصطفیٰ کی عنوان پر اظہار مت ضمیر کرنا چاہتا ہوں. سامعین محترم، تاریخ کی اوراق پلٹیے اور دیکھیے، اس دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل کیا تھا ظلم ہی ظلم تھا، کفر و شرک کا راج تھا، ہر طرف ویرانی ہی ویرانی تھی، حکومتی شیطانی تھی، قتل و غارت گری کا بصیرہ تھا، معمولی معمولی باتوں پر کٹ مرنا عام تھا، بچیوں کو زندہ درگور کر دیا، جانا معیوب نہ تھی، عورت حیوانوں کسی زندگی بسر کرنے پر مجبور تھی، ہر ایک کا الگ الگ خدا تھا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون ناپس تھا. الغرض انسانیت تباہی و بربادی کے آخری دہانے پر پہنچ چکی تھی. حکمران عرب و عجم، قائد انسانیت، فرمان روائی علم، شہنشاہی کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بروزی پیر نو ربیع الاول بمطابق 22 اپریل 571 عیسوی کو عالم قدس سے عالم امکان میں بے بسر کو با بسر کرنے کے لیے، بے نظر کو با نظر کرنے کے لیے، مردہ دینوں کو حیاتی جاویدانی دینے کے لیے، ملکوں کی دوری، اقوام کی بیگانگی، اختلاف اور تفریق زبان مٹانے کے لیے، سب کے زبانوں پر ایک ہی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری کرنے کے لیے قافلے نبوت کی آخری مقتدا اور قصر نبوت کی آخری ستون بن کر تشریف لے آئے. حضرین مجلس، میرے آقا سید الانبیاء، خاتم الانبیاء، سر تاج المرسلین، محبوب رب العالمین، امام الاولین والآخرین، رحمت للعالمین، وہ عظیم انسان ہے، وہ کریم انسان ہے، جو سب انسانوں سے اشرف بھی ہے، افضل بھی ہے، اکمل بھی ہے، اعلیٰ بھی ہے، بالا بھی ہے، جس کا نام نامی تورات میں، توب توب انجیل میں، فاروق زبور میں، عاقب اور قرآن مجید میں محمد رسول اللہ ہے. شمع رسالت کی پروانوں، میرے محبوب پیغمبر سرکاری جو علم فخر مجسم کی تاریخ، ملائکہ نے کی، جنات نے کی، انبیاء نے کی، اولیاء نے کی، اتقیاء نے کی، اصفیاء نے کی، وصحا نے کی، بلغا نے کی، خطبا نے کی، عرب نے کی، عجم نے کی، شرق والوں نے کی، غرب والوں نے کی، عبدوں نے کی، غیروں نے کی. سامعین گرامی، میرا تو دعویٰ ہے، اگر سات و سمندر سیاہی بن جائے، اشجار عالم قلم بن جائے، اس وجہ کاتب سیرت مصطفیٰ بن جائے، تو سات و سمندر خشک ہو جائے گی، اشجار عالم پناہ ہو جائے گی، اس وجہ ختم ہو جائے گی، لیکن میرے آقا و مولا کی توصیف صلاح باقی رہ جائے گا. حضرین مجلس، میرے آقا کی صورت حسین ہے، سیرت بہترین ہے، صورت میں جمال ہے، سیرت میں کمال ہے. میرے محبوب پیغمبر کی سیرت کا باب اتنا وسیع ہے کہ اما صدیقہ، پیغمبر کی رفیقہ، ازواج میں لئیقہ، امت میں شفیقہ، اخلاق میں خلیقہ، کائنات میں با سلیقہ، شان میں عجیبہ، نہایت خوش نصیبہ، خدا کی حبیبہ. وہ فرماتی ہے کان خلق قرآن، سارا قرآن میرے مصطفیٰ کی سیرت ہے. سامعین مکرم، مجھے کہنے دیجئے، میرے نبی مسکرا کر دیکھے تو جنت کا منظر بن جاتا ہے، غصے میں آ جائے تو قیامت کا منظر بن جاتا ہے، قدم اٹھائے تو سنت بن جاتی ہے، گفتگو کرے تو حدیث بن جاتی ہے، عمل کرے تو شریعت بن جاتی ہے، جو ان کی نکاح میں آئے مومنین کی ماں بن جاتی ہے، مکہ آئے تو مکرمہ بن جاتا ہے، مدینہ آئے تو منورہ بن جاتا ہے، ابو بکر آئے تو صدیق بن جاتا ہے، عمر آئے تو فاروق بن جاتا ہے، عثمان آئے تو ذوالنورین بن جاتا ہے، علی آئے تو حیدر کردار بن جاتا ہے.
حاضرین مجلس، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ارسلناك الا رحمه للعالمين، اے پیغمبر ہم نے تجھے تمام جہانوں کے لیے رحمت بھیجا ہے، اے دلبر ہم نے تجھے ایک علاقے کے لیے نہیں، ایک قصبے کے لیے نہیں، ایک بستی کے لیے نہیں، ایک شہر کے لیے نہیں، ایک ملک کے لیے نہیں، ایک دور کے لیے نہیں، بلکہ دنیا میں جتنے جہاں ہے ہر جہاں کے لیے آپ رحمت ہے، ہر عالم کے لیے آپ رحمت ہے، عالم آخرت کے لیے آپ رحمت ہے، عالم ملکوت کے لیے آپ رحمت ہے، عالم جبروت کے لیے آپ رحمت ہے، سارے کائنات کی ایک ایک ذرے کے لیے، ایک ایک بستی کے لیے، ایک ایک ہستی کے لیے، اے میرے محبوب پیغمبر آپ رحمت ہے رحمت ہے۔ میں اپنی بات حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کے شعر پر ختم کرنا چاہتا ہوں، وہ کہتے ہیں واحسن منك لم تر قط عيني واحسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء، نہیں دیکھا میرے آنکھوں نے تجھ جیسا حسین کوئی، نہیں ماں جی سکی دنیا میں تجھ سا ماں جبین کوئی، مبرئ تجھ کو عیبوں سے جہاں میں سب کیا پیدا، بنایا تجھ کو ویسا ہی کہ چاہا تو نے خود جیسا، وما علینا الا البلاغ المبین۔